نیب نے معروف وکیل نعیم بخاری کی خدمات حاصل کر لیں۔ شہباز شریف، فواد حسن فواد، احد چیمہ کے خلاف مقدمات میں نیب کی معاونت کریں گے۔ اسی پر مزید جانیں گے راحیل سید سے۔ راحیل سید بتائیے گا۔ جی، نیب نے معروف قانون جان جو ہے نعیم بخاری کی خدمات حاصل کی ہیں، کیونکہ نعیم بخاری میں کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے اچھے وکیل ہیں۔ سپریم کورٹ میں نیب کے جو ہیں اہم کیسز چل رہے ہیں، جس میں شہباز شریف، فواد حسن فواد اور احد چیمہ کے کیسز ہیں، جس میں وہ نیب کی جو ہے معاملات کریں گے۔ اس حوالے سے جو ترجمان کی جانب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ نیب کا جو پروسیکیوشن ڈویژن ہے وہ بھی سلسلے میں نعیم بخاری کی معاملات کرے گا۔ تمام جو اہم کیسز ہیں اس کے حوالے سے جو ہے نعیم بخاری جو ہے رہنمائی کریں گے نیب کے پروسیکیوشن افسران کے، تاکہ جو کیسز چل رہے ہیں سپریم کورٹ میں اس میں جو ہے ملزمان کو زیادہ سے زیادہ سزائیں بھی دلوائی جا سکیں اور کیس جو ہے کامیابی سے لڑا جا سکے۔ جی، بہت شکریہ آپ کا کیپٹن ویر۔